मोहतरम दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम दोस्तों, इंतहाई रियली सॉरी, वेरी वेरी सॉरी। वो पता नहीं क्या बात है कि नेटवर्क बहुत स्लो है और बल्कि वीडियो दरमियान में कट गई। मुझे दोबारा से यानी कि वो शुरू करनी पड़ेगी वीडियो। मोहतरम दोस्तों, मैंने आप दोस्तों से वादा किया था कि मैं इंशाल्लाह आपको यानी कि पहली मेरी 10 नस्लों के क्रॉस की यानी कि वीडियो आ चुकी है, जिसमें मैंने बताया था कि इन नस्लों को आपस में क्रॉस दें तो बहुत ही म्यारी ज़बरदस्त किस्म के परवाज़ी कबूतर बनते हैं। और उसके बाद मेरी वीडियो आई थी जिसमें मैंने टेडी कबूतर बनाने का तरीका बताया था। तो तब मैंने यानी कि ना जी काफ़ी लोगों ने बहस मुबासा किया कि शायद आप समझते हैं कि टेडी कबूतर, वो आप भी यही कह रहे हैं कि टेडी कबूतर सभी कबूतरों से अच्छे हैं, इनसे अच्छा कोई नहीं है। मोहतरम दोस्तों, मैंने उनको सिर्फ यही बताया था कि जो ये लोगों को ठगी मारते हैं, कि परेशान करते हैं कि जी टेडी सब कुछ है, टेडी सब कुछ है। ओ भाई, टेडी तो अब आए, जो पहले कबूतर उड़ते रहे थे वो कहाँ से आ गए थे या कहाँ क्या उड़ते रहे हैं। और सिर्फ इसलिए बताया गया था कि आप दोस्तों तक हमारी जो मेरी या मेरे बड़ों की जो रिसर्च है मैं आपको बताता रहता हूँ इंशाल्लाह। यानी कि मेरे तजर्बात हैं, मेरे भाइयों को उसका फ़ायदा हो। और मुझे इसी बात की दिली खुशी होती है कि मेरे बताने से किसी दोस्त का फ़ायदा हो जाए, या वो एक खुद तहकीक कर रहा है, अगर उसको एक और तहकीक मिल जाए तो उसका सफ़र तहकीक का आसान हो जाता है। मैं यानी कि आज आपको 4 जो नस्लें हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत बताऊंगा भी, और दूसरे नंबर पे उनके कैसे क्रॉस उनको किन नस्लों में क्रॉस दिया जाए और बहुत म्यारी नस्ली परवाज़ी कबूतर बन जाते हैं। पहले नंबर पे मैंने अभी सारी वीडियो में यानी कि ख़राब हो गई यानी कि नेटवर्क की वजह से। मैं पहले नंबर पे आपको दिखा रहा हूँ अपना वहशी कबूतर। वहशी कबूतर जो हैं इनकी पहचान ये है कि ये सफ़ेद कबूतर, क्योंकि जो कालदुम्बे हैं हम उनको वहशी नहीं गिनते और ना ही वो इतने सख्त कबूतर हैं जितने ये सियालकोट के वहशी कबूतर हैं। ये एक सियालकोट का ख़ानदान है, खटीक ख़ानदान। खटीक, बाबा गुलाम खटीक उसका नाम था जिसने ये नस्ल बनाई थी। और इस नस्ल की जो ख़ास चीज़ है वो ये है कि ये बड़े कदावर कबूतर है और इनकी जो चूंच है, नोक है, ये मोम नोके हैं, ठीक है। और किसी के यानी कि कोई जो है उनकी हल्की सी इधर यानी कि जो उसके नाक है उसके साथ जो चूंच का हिस्सा है ये अमूमन हल्का सा जामनी भी निकल आता है। और यानी कि ये बड़े वजूद के कबूतर हैं, बड़े कुंदों के कबूतर हैं, और इनके जो नाखून है वो भी मोमिया हैं। और इनकी जो ख़ास शनाख्त गिनी जाती है बड़े असातिज़ा से, या देखी है या मेरे ज़ाती तजर्बे में आया है, इनकी दुम जो है, आम कुंदे भी बहुत बड़े हैं लेकिन दुम एक्स्ट्रा थोड़ी सी बड़ी होती है। ये परवाज़, सियान, ये सब में यानी कि लाजवाब नस्ल गिनी जाती है। और ये अब बहुत कम लोगों के पास है, यानी कि मैंने खुद भी यानी कि देखता रहता हूँ, लोगों के पास जाता रहता हूँ, बड़े बड़े असातिज़ा से तल्लुक़ है, सभी से पूछता दरियाफ्त करता रहता हूँ, लेकिन ये अब बहुत कम है जो सफ़ेद है, ठीक है। और इनकी आँख यानी कि जी ये कैमरा इतना बहुत अच्छा नहीं है कि जिसमें इसकी आँख का सही पता चल सके। इनकी आँखें हल्की नीली जालीदार और उनमें हल्का सा यानी कि तिल के साथ सुरमई रिंग है, ठीक है। और इनका यानी कि ये चलने का स्टाइल भी इनका बड़ा कमाल का है। ये बड़े अकड़ अकड़ के चलते हैं, ऐसे पंजों पे, या जैसे बदमाश आदमी चलता है अकड़ अकड़ के। इनकी ख़ास निशानी चलने से ही पता चल जाता है कि ये वहशी है या वहशी कबूतरों का पर है। ये एक नस्ल होगी वहशी। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसके साथ किन कबूतरों को क्रॉस दें तो ऐसे कमाल के कबूतर बनते हैं। मेरे किसी भाई के पास अगर वहशी है और उसके साथ आप मोतियों वाले कबूतर, आपके साथ कोई मोतियों वाली मादा है या मादी आपके पास वहशी है, उसके साथ मोतियों वाला नर लगा दें और इंशाल्लाह याद करेंगे उसके घर की ब्रीड बन जाएगी। ये ऐसे लाजवाब कबूतर बनते हैं। जो मोतियों वाले कबूतर हैं मोहतरम दोस्तों,
اس میں بھی دو کبوتر آتے ہیں. ایک تو موتیوں والے چوہے ہیں، ان کی آنکھیں کافی گہری قسم کی ہیں، جیسے یعنی کہ نیلی بھی ہیں، گہری قسم کی ہیں، جیسے یہ ایک ٹائیگر پتھر ہے نا، اس کو دھوپ میں کریں تو آنکھ کو تو اس جیسی اس کی شباہت ہوتی ہے. اور دوسرے نمبر پہ ہیں جو جونسرے، یہ زیادہ تر ہمارے ساہیوال میں ہیں، ان کو ہم فرانسے بھی بولتے ہیں. یہ موتیوں والے جونسرے، ان کے ہلکے ہلکے ادھر جاؤں ہیں، اور ان کی دم میں کوئی نہ کوئی ایک آدھ جو پچر ہے وہ کالی ہوگی جیسے اس کے، ٹھیک ہے جی. اور ان کی آنکھیں جو بالکل ہلکی سی نیلی ہیں اور انتہا کی جالی ہوتی ہے ان کی آنکھوں میں. یہ کبوتر بھی پرواز میں بڑے ہی لاجواب اور بڑے ہی یعنی کہ نا کمال کی نسل ہے یہ. اور اگر وحشی کبوتر اور یعنی کہ وحشی کبوتروں کو ان موتیوں والے کبوتروں میں ڈالا جائے تو محترم دوستو آپ حیران رہ جائیں گے، ان کا ایسا کمال کا رزلٹ ہے. یہ ٹیڈی ٹوڈی اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور جن لوگوں کے پاس اگر ہیں تو آپ دوست یہ لگا کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ حیران رہ جائیں گے، ان کا ایسا رزلٹ ہے. اور دوسرے نمبر پہ میں آپ دوستوں کو تعارف کروا رہا ہوں، یعنی کہ دو نسلوں کا تعارف ہو گیا، ان کا کراس کا بھی بتا دیا ہے. اور دوسرے نمبر پہ ہے جی یہ کمگر کبوتر ہے، زیرہ ہے کمگروں میں سے، اور یعنی کہ سرخ آنکھ کا، اس کی آنکھ کے گرد سفید رنگ ہے، اور ماشاءاللہ جی اس کی آنکھ بھی سندوری پلک والی ہے، اس کی پلک جو ہے سندوری ہے. اور یہ کبوتر بھی پرواز میں بالکل پاگل ہیں، یعنی کہ اتنی ان کی پرواز ہے کہ یہ دن ان کے لیے چھوٹے ہیں. یعنی کہ لاہور میں جن لوگوں کے پاس یہ کمگر کبوتر ہیں، اور یعنی کہ ان کا تو کوئی ثانی نہیں ہے، یہ بہت کمال کے کبوتر ہیں. جس کبوتر کے میں پرواز بہت زیادہ ہو، سمجھے کہ اس کی بیک پہ کہیں نہ کہیں کمگر کبوتر کا کراس ہے. اور یہ جو کمگر کبوتر ہیں، ان کے ساتھ اگر فروز پوری کبوتروں کو کراس دیا جائے تو محترم دوستو یہ بھی کمال کے کبوتر بنتے ہیں. میں نے پہلے آپ کو کمگر نر دکھایا، یہ فروز پوری مادی ہے. ان کی ایسے ہی مومیاں چونچ ہوگی، اور ان کی آنکھیں نیلی ہیں، لیکن ایسے ہوتی ہیں جیسے یہ سیمنٹ نہیں ہوتا، ہم ان کو بولتے ہیں سیمنٹڈ کلر کی آنکھیں، ٹھیک ہے. اگر ان دو نسلوں کو فیروز پوری اور کمگر بھی وہ ہوں جیسے، یعنی کہ خاص تو ہونے چاہیے جیسے استاد بارہ خان صاحب ہیں، ان کے بہت لاجواب کبوتر ہیں، بارہ خان صاحب کے بہت اچھے کبوتر ہیں. اور جو محترم استاد انصار خان صاحب ہیں، ان کے پاس پرنس کمگر کبوتر ہیں، وہ بھی بہت ہی لاجواب کبوتر ہیں. اللہ تعالیٰ ان دونوں استادوں کو زندگی ان کی لمبی کرے، انہوں نے بھی کمال کے کبوتر بنائے ہیں. اگر ان کبوتروں میں سے کوئی بھی کبوتر یعنی کہ کمگر آپ کو ملے، اس کے ساتھ فروز پوری مادہ اس طرح کی یعنی کہ یہ کراس لگا دیں تو آپ یاد کریں گے انشاءاللہ یہ بھی کمال قسم کا کراس بنتا ہے. محترم دوستو یہ میری ویڈیو مکمل ہو گئی ہے، اور انشاءاللہ دوست مجھے کہتے ہیں کہ یعنی کہ اور نسلوں کا تعارف کروایا جائے. اصل میں زیادہ نسلوں کے بارے میں بات کرنا مجھے اچھا ہی نہیں لگتا، وہ خاص طور پہ اس لیے کہ کئی نسلیں ایسی ہیں جو اب بالکل نایاب ہیں. اور میں ایک چیز بتاتا ہوں، الٹا مصیبت میں پھنس جاتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ یار یہ ہمیں کبوتر دے دیں یا ہمیں کہیں سے ڈھونڈ کے دے دیں. محترم دوستو یہ کبوتر پروری جو ہے یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. جو کبوتر بنائے جاتے ہیں یہ بندے کو اپنی زندگی اس میں صرف کرنی پڑتی ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ بالکل ایسے ہی بندہ گئے تو شام کو کبوتر باز بن کے آ جائے، نہیں، اس پہ بڑا ٹائم لگتا ہے، اساتذہ کی ماریں کھانی پڑتی ہیں، پھر جا کے آپ کو یہ کبوتر پروری آتی ہے. دیکھیں یہ علاج معالجہ ہو گیا یا کبوتروں کی پرواز ہوگی، یہ عام چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے. لیکن جو ہے کہ جو لوگ آج میرا ٹاپک ہے کہ
محترم دوستو، جو لوگ اپنے اساتذہ کی قدر نہیں کرتے، اور انشاءاللہ میرا دعویٰ ہے کہ وہ بندہ کبھی زندگی میں کامیاب نہیں ہوگا۔ جو بندہ اپنے باپ کی بات نہیں مانتا، اپنے استاد کی بات نہیں مانتا، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ یہ لکھ لیں، یہ جتنے دیہڑی باز ہیں یہ سارے اساتذہ کے گستاخ ہیں، اور اگر یہ اساتذہ کے گستاخ نہ ہوں تو ان کو دیہڑی بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بندہ محترم دوستو، نیٹ ورک بھی کافی سلو ہے، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ بات ہوگی۔ آپ کا بھائی، آپ کا دوست حکیم نوید نظامی۔